ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਹੁਮੁਖੀ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਚਾਂਸ ਆ ਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿੱਤਣਾ ਜਿਹਨੇ ਕੋਈ ਕਿਸਨੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਸਦ ਖਾਲਦ ਕੀ ਚਾਂਸ ਸੀ ਲੱਭਣੇ ਨੇ ਸਦਰ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਕਿਤਾ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਮਸਲ ਆਇਆ ਸੀ ਮਸਦ ਖਾਲਦ ਦੀ ਟਿਕਟ ਲੱਭੀ ਅੱਛਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਨਾਬ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕਹਿੰਦਾ ਮਸਦ ਖਾਲਦ ਅੱਗੇ ਕੰਮ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਲੱਖ ਨੇ ਕਰਾਏ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੇ ਮਸਦ ਖਾਲਦ ਬਣੀ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੰਮ ਸ਼ਾਮ ਲਾ ਕੇ ਨੇ ਉਹ ਕਰਾਈ ਸਕਣਾ ਇਹ ਸੜਕਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਬਣਵਾਈ ਸਕਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਿਕਟ ਲੱਭਣੇ ਚਾਂਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮਸਦ ਖਾਲਦ ਕੀ ਵੀ ਚਾਂਸ ਹੈ ਟਿਕਟ ਲੱਭਣੇ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਲੱਭਣੇ ਦਾ ਚਾਂਸ ਹਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਂਸ ਹੈ ਤੇ ਅੱਛਾ ਚੌਧਰੀ ਅਫਤਾਬ ਔਰ ਚੌਧਰੀ ਮੌਜੂਦ ਸਾਹਿਬ ਬਾਰੇ ਕੀ ਰਿਵਿਊ ਦੱਸੋ ਯਾਨੀ ਹਾਂ ਇਹ ਬਾਯੂਸਫ ਜਿਹੜਾ ਅਫਤਾਬ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਨਾਲੂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਦਲਾ ਦਾ ਹੋਈ ਗਏ ਤੇ ਇਹ ਹੁਣ ਚਾਂਸ ਅਫਤਾਬ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਰਹੀ ਗਏ ਉਹਨੇ ਉਹ ਚਾਂਸ ਘੱਟ ਰਹੀ ਗਏ ਘੱਟ ਗਏ ਇਹ ਚਾਂਸ ਜੇ ਬਾਯੂਸਫ ਲਾਉਣੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਕਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਚਾਂਸ ਮਸਲਨ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو مسعود خالد صاحب ہیں اپنا مفاد نہیں سوچتے ہیں یہ جب الیکشن میں کھڑے ہوتے ہیں یہ عوام کا کام کراتے ہیں اپنے کام کے لیے نہیں کھڑے ہوتے ہیں بابا یوسف صاحب جو ہیں وہ صرف اپنی زمین اور اپنے پلازے کے لیے جو ہے نہیں الیکشن میں کھڑے ہوتے ہیں اور جو افسر شہ صاحب ہیں وہ بھی زمین کے چکر میں پڑے رہتے ہیں اس لیے جو ٹکٹ ہے وہ مسعود خالد صاحب کو ملنا چاہیے پیپل کا ٹکٹ جو ہے وہ مسعود خالد کو ملنا چاہیے ملنا چاہیے ٹھیک ہے جو عمر فاروق صاحب کے الیکشن میں کھڑے ہوئے تھے انہوں نے کہا تھا کہ ٹکٹ ابھی اس سال جو ہے نہیں 2011 میں وہ جو ہے مسعود خالد کو ملنا چاہیے کیونکہ یہ جو ہے نا یہ سڑکیں ریٹریشن اور جتنے بھی یہ کام کیے یہ مسعود خالد صاحب نے کرائے اور جو رہا مسئلہ آفتاب صاحب کا آفتاب نے مسلم لیگ نون کا جو ہے اعلان کیا ہے وہ ان کو جو ہے نا بابا یوسف صاحب کو اور ان کو بہت نقصان ہوا ہے اور جو رہا مسئلہ ہے اسمار صاحب کا اچھا ان دونوں میں سے آپ کو آپ کیا چاہتے ہیں کس کو ٹکٹ چاہیے آفتاب صاحب کو ملنا چاہیے یا راجہ علی زمان صاحب کو ملنا چاہیے یہ جو ٹکٹ ہے مسلم لیگ نون کا یہ چودھری آفتاب صاحب کو ملنا چاہیے کیونکہ یہ جو ینگ لڑکا ہے یہ اچھا ہے اس کی سوچ ایک اچھی ہے جو رہے اسمار صاحب ہیں وہ صرف بلادری رسم کرتے ہیں اس لیے ان کو جو نہیں ہے وہ ٹکٹ نہیں ملنا چاہیے وہ صرف اپنے مفاد اور اپنی بلادری کے بارے میں سوچتے ہیں پرسنل فیورٹ بندے نے بہت کڑا بندہ کیا اچھا چاہیے کڑی پارٹی چانس زیادہ ہے کہ جتنے نے مسعود خالد چانس زیادہ جتنے نے بندہ بھی چنگا ہے باقی ٹھیک نہیں سب تو پہلے میری بہت کہ پیپلز پارٹی ٹکٹ کس کی زیادہ چانس سے لبنے نے آپشن ہے چودھری مسعود خالد صاحب ہے دوسرا یعنی جڑا نا افسر شاہد صاحب ہے یعنی چودھری مسعود خالد ہی لبنے کے جس طرح اپنا ذاتی خیال ہے یا اپنا ذاتی خیال زیادہ چانس اگر مسعود خالد کی لبھی جانا فرض کرو تو انہیں چانس زیادہ جتنے نے یا ان کی افسر شاہد کی لبھی تو انہیں چانس زیادہ جتنے نے یعنی چانسز ان کنفرم بیا نہیں جائے سکنا لیکن زیادہ پوزیشن کسی سٹرانگ ہیل ہے پوزیشن دو ہے تقریبا نارمل ہی ہے نارمل سو کوئی بنا چاہنے ہو جی افسر شاہد میں بارے بنا جانے تو صاحب اچھا صاحب افسر شاہد میں جی ضرور جی وہ انشاءاللہ جتسن جتسن انشاءاللہ سارے فیورٹ ہے سن فیورٹ ہے زبردست اچھا نمبر ٹو نئی پارٹی ڈڈیال پی ایم ایل این نون لیگ نون لیگ ہے اس کی بالکل تو آئی ڈڈیال سے دو امیدوار ہیں ٹکٹ چودھری آفتاب صاحب یوسف دوبار نال علیحدہ ہوئی گئے تو انہیں کی ٹکٹ لبنا چاہیے نا یا راجہ علی زمان کی لبنا چاہیے نا جڑے چودھری آفتاب صاحب کی لبنا چاہیے کیوں سن فیورٹ ہے یا چانسز زیادہ ہے انہیں جتنے نے یعنی انہیں زیادہ چانسز لگنا ہے یعنی اچھا چودھری محمد یوسف نے بارے کیا بنا چاہنے انہوں نے جتنے چانسز کتنے رہی گئے یعنی وہ کہیں کہ آ ریڈی انہوں نے تک کیا چودھری آفتاب صاحب سے علیحدہ ہوئی گئے نا تو یعنی 50% چانسز بنے یعنی ٹھیک ہے مزید سو کچھ بنا چاہ رہے الیکشن بارے سو کچھ الیکشن بارے بنا